अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू प्यारे बच्चों। पिछले दिनों मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा था एकेडमीज़ के बारे में, और मैं हंस इसलिए रहा हूँ क्योंकि बड़ी मज़े की ये वीडियो होने जा रही है। इसको पूरा आपने देखना है। बहुत से क्वेश्चंस का जो आंसर है ना वो आपको इधर मिलेगा कि जी एकेडमीज़ जाके नंबर बच्चों के क्यों नहीं आते। मतलब हम क्यों देख रहे होते हैं कि जो एकेडमी जाते हैं सिर्फ दो या तीन बच्चे ऐसे होते हैं जिनके मार्क्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा आ रहे होते हैं। फिर उससे नीचे भी कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनके अच्छे मार्क्स आते हैं, एवरेज ब्रैकेट में मार्क्स आते हैं। थोड़ा सा एकेडमी का मैं बैकग्राउंड देता हूँ यार। एकेडमी जो है वो वर्ड कहाँ से शुरू हुआ? ग्रीस में जी। आप कह लें कि बिफोर क्राइस्ट, कितने साल पहले? 400 साल पहले तकरीबन, 386-87 साल पहले, यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने से पहले, के 400 साल पहले ग्रीस में जी प्लेटो, जिसे अफलातून कहते हैं जी, अफलातून के बारे में आप सब लोगों को पता है कि जी अफलातून जो था वो पुराने फिलोसफर्स में से था। उनकी थ्योरीज होती थी दुनिया के बारे में, साइंस के बारे में, यानी कि साइंस की स्टडीज़ या ओवरऑल स्टडीज़ में को कह लें उनको इनिशिएट करने में, उनके बारे में मज़ीद गौर व फिक्र करने में इन जैसे फ़िलोसफर्स का कह लें बड़ा ज़बरदस्त हिस्ट्री में किरदार है। आप हिस्ट्री पढ़ सकते हैं अगर आपके पास टाइम हो, लेकिन अभी आपने एफएससी पढ़नी है। उसने ये सोचा कि यार जो एजुकेशन होती है ना वो लिमिटेड नहीं रहनी चाहिए, ऑब्ज़र्व करना चाहिए चीज़ों को, एजुकेशन फैलानी चाहिए। और बिल्कुल ऐसा ही है, इल्म जो है वो ऐसी दौलत है जो कि शेयर करने से बढ़ती है। उसने सोचा यार, उसको आइडिया आया, उसने कहा कि मैं ना अपने एथेंस ग्रीस में एक शहर है, सोचा कि जी एथेंस में मैं एक कह लें कि जगह बनाता हूँ। उस जगह पे क्या होगा, उस जगह पे मैं और दूसरे लोग जो हैं उनको बिठाएंगे, हम चीज़ों पे ऑब्ज़र्व करेंगे, मैं उनसे सीखूंगा, मैं उनको सिखाऊंगा भी, वो फिर आगे ये चेन को चलाते रहेंगे। तो उसने उस जगह को अकादमी या कह लें अकेडमी, जो भी उसकी प्रोनाउंसिएशन होगी, वहाँ से उसने ये कंसेप्ट को एक बहुत ज़बरदस्त और एक बड़ा ज़बरदस्त और अच्छा कंसेप्ट था ये, जिसको उसने मद्देनज़र रख के ये चीज़ स्टार्ट की। तो नंबर 1 पॉइंट यहाँ पे मेरा नोट करें कि उस टाइम पे ज़रूरत थी इस चीज़ की कि जी कोई और टीचिंग का सिस्टम, एजुकेशन का सिस्टम नहीं होता था। उसने सोचा, उसने ये चीज़ आगे चलाई, और यहाँ से जो है एजुकेशन जो है फैलना स्टार्ट हुई। फिर अगली सेंचुरीज में जाएं, जैसे जैसे दौर चेंज होते गए, अकेडमीज़ को लोगों ने इस टर्मिनोलॉजी के साथ स्टार्ट कर दिया कि जिस तरह आज कॉलेज या यूनिवर्सिटी होते हैं, वहाँ पे सिर्फ एकेडमी का वर्ड लगा के कि जी दिस इज़ द एकेडमी ऑफ दिस, लेट्स से कि फ़ाइन आर्ट्स की कोई एकेडमी है, कोई साइंसेस की कोई एकेडमी है, कोई मैथ्स की एकेडमी है, कोई जी सूरज को स्टडी कर रहा है, कोई दरख्तों को स्टडी कर रहा है। सब ने अपने अपने ग्रुप्स बना लिए हुए हैं, वहाँ पे एक दूसरे की हेल्प भी करते हैं, वहाँ पे समझते भी हैं, वहाँ पे टीचर्स भी होते हैं, वहाँ पे अपनी तालीम जो है वो हासिल की जाती है। अब टाइम आगे आगे आता गया। अब जी हम आते हैं डायरेक्ट मॉडर्न एरा में। अब इस एरा में क्या होता है जी, इस एरा में यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो भी हैं मौजूद, कॉलेजेस हैं वो भी मौजूद हैं, स्कूल्स भी मौजूद हैं, और एकेडमी का वर्ड जो है वो एकेडमिक कैलेंडर में हमेशा या कहीं ना कहीं हमें नज़र आ रहा होता है। यानी कि आप देखें इस वर्ड की कितनी इंपॉर्टेंस है। लेकिन जनाब नए दौर में किसी अक्लमंद को ये आइडिया आया, उसको ये आइडिया आया कि यार बच्चे तो सुबह पढ़ रहे हैं और सुबह को हमें पैसे आते हैं, में भी रेवेन्यू आता है, बहुत ज़्यादा कमाई होती है, तो ये चीज़ हम शाम को क्यों नहीं कर सकते। तो पहली बात, एक गलत कंसेप्ट कि जी एकेडमी के नाम को शाम से एसोसिएट किया गया कि बच्चे सुबह पढ़ रहे हैं तो बच्चे शाम को भी पढ़ें। किसी ने उठ के कह दिया कि जी यार ये वाली चीज़ अगर आपने ज़्यादा अच्छे तरीके से समझनी है तो आप शाम को मेरी एकेडमी में आ जाना। किसी और कह लें महापुरुष ने ये कहा कि जी आप शाम के टाइम ज़्यादा अच्छी तरह से तैयारी कर सकते हैं, सुबह को आपकी नींद पूरी नहीं होती है। वो मतलब डिफरेंट काइंड ऑफ बहाने बना के एकेडमीज़ की तरफ जो है वो खींचना शुरू हो गए। फिर आजकल तो ये भी देखने में आता है कि जो दिन में क्लासेस दे रहे होते हैं वही इदारा शाम में भी क्लासेस दे रहा होता है कि जी नहीं आप शाम को भी आगे पढ़ो, सुबह भी पढ़ोगे शाम को भी पढ़ोगे तो ज़्यादा अच्छे नंबर आएंगे, ज़्यादा अच्छी मेहनत होगी, और वट एवर द केसेस के आपके मार्क्स जो हैं वो ज़्यादा आ जाए। तो ऐसा होता नहीं है। रियलिटी ये है कि मुल्की हालात दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं, पहले भी कोई इतने अच्छे नहीं थे। तो हर एक को जो है वो कमाने की फ़िक्र होती है। कमाने की फ़िक्र में हमने हर चीज़ के अंदर जो है वो पैसा जो है उसको ढूंढना तलाश कर दिया, और बच्चों को भी गलत गाइड करना स्टार्ट कर दिया, और हमने एकेडमीज़ का कल्चर इतना परवान चढ़ा दिया, इतना ज़्यादा इस चीज़ को हमने टॉक्सिक, मैं कहूँगा टॉक्सिक बना दिया कि नए आने वाले बच्चे वो समझते हैं कि जी हमें एकेडमी जाके ही तैयारी मिलेगी, अदरवाइज़ हमारे एफएससी में मार्क्स नहीं आ सकते, हम एंट्री टेस्ट की तैयारी नहीं कर सकते, हमें मतलब हमें कह लें कि
ہمیں اکیڈمی کے بغیر ہم ایک سٹیپ بھی نہیں لے سکتے. اور کون سی اکیڈمی؟ اب مزید آگے چلیں. اب ان اکیڈمیز میں سے کوئی 4 یا 5 ایسے نام ہوں گے کہ بھائی ہاں جی ان اکیڈمیز کے علاوہ تو اور کوئی آپ کو تیاری کروا ہی نہیں سکتا. حالانکہ وہ بھی آپ کے ساتھ بلفنگ کر رہے ہوتے ہیں. دے آر جسٹ بلفنگ. وہ کس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں وہ پھر میں آپ کو کبھی بتاؤں گا. لیکن ابھی اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے کہ یہ کس طرح سے آپ کو ڈیمیج کر رہی ہیں اکیڈمیز. فائدے بھی بتا دوں گا, نقصان بھی بتا دوں گا. اچھا اب دیکھو, میں نے ہمیشہ یہ کہا کہ اچھے مارکس لینے کے لیے آپ کو شیڈیول بنانا ہے. شیڈیول بنانا ہے اور خود بھی پڑھنا ہے. پہلا ڈرا بیک تو یہی ہے کہ صبح اٹھتے ہو آپ 6 بجے, 7 بجے, 8 بجے کالج ہوتے ہو, 12:30 1 بجے چھٹی ہوتی ہوگی, 1:30 بجے واپس گھر آتے ہو. صرف کھانا کھاؤ گے, تیار ہوگے تو آگے اکیڈمی کا ٹائم کھڑا ہے 4-5 بجے. وہاں جاؤ گے, وہاں پہ لیکچرز لو گے رات 10 بجے تک. آپ میں سے لڑکے ہیں, لڑکے ادھر ادھر کی ایکٹیویٹیز میں پڑ جائیں گے یار, سوری ٹو سے. لیکن ابھی اگر آپ ان چیزوں پہ کنٹرول نہیں کرو گے تو آگے آپ جا کے پچھتا رہے ہوگے. اور لڑکیوں کو بھی دیکھ لیں تو وہ آپس کی اپنی گوسپس میں ٹائم گزاریں گی اکیڈمیز میں. ہاں سمجھ بھی رہے ہوں گے, ایسا نہیں میں کہہ رہا کہ شاید آپ کو سمجھ نہ آتی ہو. بہت سے بچے جو ہوتے ہیں پڑھنے والے وہ مینیج کر لیتے ہیں, لیکن سب کی مینٹل کیپیبلٹی ایک جتنی نہیں ہوتی. اگر کلاس کے فرنٹ بینچرز جو ہیں 2 سے 3, پھر بیک بینچرز ہیں, اگر فرنٹ بینچرز کو سمجھ آ رہی ہے تو ضروری نہیں ہے کہ باقی پوری 60 بچوں کی کلاس, 50 بچوں کی کلاس کو بھی وہ بات بڑی کلیئرلی سمجھ آ رہی ہے اور وہ بھی اپنا ٹائم اس طرح سے مینیج کرتے ہوں گے کہ وہ جا کے پھر پڑھ رہے ہیں, سیلف اسٹڈی بھی کر رہے ہیں. تو پہلا آپ کا سب سے بڑا ڈرا بیک یہ ہے کہ اکیڈمی میں سب سے پہلے ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. آپ خود نہیں پڑھ رہے ہوتے ڈیلی بیسس پہ, کنسیپٹس بھی نہیں کلیئر ہو رہے ہوتے, آپ وہ پینڈنگ کری جاتے ہیں چیزیں, پینڈنگ. اکیڈمی یہاں پہ آپ کو ایک کہہ لیں کہ لوازمات ڈال دیتی ہے کہ جی ہم ٹیسٹ لیں گے, ٹیسٹ سے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. لیکن ٹیسٹ تو بندہ تب دیتا ہے نا کہ جب آپ نے پہلی سٹیج پہ اپنی تیاری کی ہو. اگر پہلی سٹیج پہ ہی نہیں تیاری کی بیٹا تو پھر آگے جا کے ٹیسٹ کیسے اچھے ہوں گے. اور جب آگے جا کے ٹیسٹ دے رہے ہوگے تو تب آپ کو آپ کی ویکنیسز کا پتہ لگ رہا ہوگا کہ ہاں یار یہ میرا یہ ایریا جو ہے ویک ہے, بایو میں یہ میرا کیمسٹری میں ویک ہے, یہ میرا فزکس میں ویک ہے. لیکن تب تک تو ٹائم چلا گیا نا, تب تک تو فائنل پیپر میں بھی 15 دن بعد ہوں, 10 دن بعد ہوں, تب تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ آپ کو اسٹریٹ پنچ ہی مارا ہے اکیڈمی نے. فرسٹ آف آل ایسا کرتی کیوں ہے اکیڈمی؟ ایسا اس لیے کرتی ہے کہ بھائی ہر مہینے کے آپ سے 10,000 15,000 تک اس نے لینے ہوتے ہیں کسی نہ کسی طرح سے. نوٹس بنا دیں گے, نوٹس بڑے ضروری ہیں جی, لیں. ہر مہینے 10,000 فیس ہے وہ بھی لیں. تو پیسے لینا جو ہے ٹھیک ہے, مطلب آپ لوگوں کو پڑھا رہے ہیں, سکھا رہے ہیں, تو پیسے لینا جائز ہے. لیکن ناجائز پیسے لینا وہ جائز نہیں ہے. میرا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ اتنی زیادہ فی لینا, صبح کو بھی فی دے رہے ہیں سیم, اگر سیم ادارہ ہے تو اس کا کالج بھی ہے, اس کی اکیڈمی بھی ہے, تو اس کی کیا ضرورت ہے یار؟ نہیں ضرورت اس کی. آپ کو سیلف اسٹڈی کی ضرورت ہے. اٹس 2023. میں بار بار کہوں گا کہ آپ لوگ لکی ہیں بھائی. میں 2014 میں میرے خیال سے FSC میں نے پاس کی تھی. اس ٹائم سے میری سوچ یہ ہے بچوں کہ میں نے آج تک کسی بھی بڑی اکیڈمی کا منہ نہیں دیکھا. صرف میں کالج گیا, کالج جا کے میں نے اپنی سیلف اسٹڈی کی, and that was enough for me to take 90% marks in FSC. And on that time in 2014 90% مارکس جو تھے وہ زبردست مارکس کنسیڈر ہوتے تھے. کسی بھی آپ نے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا ہے, کسی بھی اینٹی ٹیسٹ کو پاس کرنا ہے تو بہت ہوتے تھے. اور UIT لاہور کا اینٹی ٹیسٹ جو تھا وہ میں نے پاس کیا خود سے, ایزیلی, مطلب ہو جاتا ہے. اکیڈمی کے بغیر FSC پریپیئر ہو جاتی ہے اگر آپ فوکس کر کے اسٹڈی کریں. اب جہاں پہ اتنے نقصانات بتا رہا ہوں, تھوڑے سے فائدے بتا دیتا ہوں. فائدے یہ ہو سکتے ہیں کہ یار ایک بچہ ہے جس کو کالج میں بالکل ہی کوئی دھیان نہیں دے رہا, ٹینشن نہیں دے رہا, یا ٹیچر ہی نہیں اچھے مل رہے, تو یار اس کو پھر کیا کرنا چاہیے؟ اس کو اکیڈمی چلے جانا چاہیے. پہلے یہ ہوتا تھا, بالکل فائدہ ہے جی اکیڈمی کا, مان لیا میں نے. لیکن 2023 میں آپ تو ملٹیپل ٹیچر سے پڑھ سکتے ہیں. ود ان 1 کلک آپ کے اوپر FSC کے کوئی ہنڈریڈز آف ٹیچر فار سیم سبجیکٹ آ جائیں گے جو آپ کو پڑھانے والے ہوں گے. بایولوجی آپ لکھیں یوٹیوب پہ, آپ کہیں بھی لکھیں, یوٹیوب پہ نہ لکھیں گوگل پہ لکھیں, اور بڑی سائٹس آ جائیں گی آپ کو بایولوجی کے لیکچرز پرووائڈ کر دیں گی. وہاں پہ ٹیچر فری بھی پڑھا رہے ہیں, مٹیریل بھی پڑھا ہوا ہے. لیکن اٹس آل اباؤٹ کمٹمنٹ. کوئی بھی آپ کو کوئی بھی ہاتھ پکڑ کے نہیں پڑھائے گا, اور یا ہاتھ پکڑ کے آپ کو گارنٹی نہیں دے گا بچوں کہ میں آپ کو FSC میں ٹاپ کرا دوں گا, آپ بس اتنے پیسے دے دو. نہیں, ایسے نہیں ہوتا. کچھ چیزیں آپ کو گائیڈنس کے طور پہ بتانی پڑتی ہیں, کچھ چیزیں آپ نے, بلکہ میکسیمم چیزیں پھر آپ نے خود کرنی ہوتی ہیں. اپنا شیڈیول, اپنا پلان, پڑھنا, اس کی تھوڑی سی میڈیم ٹینشن لینا, یعنی کہ آپٹیمم ٹینشن لینا, نہ کم زیادہ ٹینشن ہو. زیادہ ہو جائے گی تو آپ تب بھی کنفیوز ہو جائیں گے, کم ہو جائے گی تو آپ بے فکر ہو جائیں گے. نہ بے فکر ہونا ہے آپ نے, اور نہ ہی آپ نے اوور ٹینس ہونا ہے. تو آپ نے چیزوں کو بیلنس میں لے کے چلنا ہے. اکیڈمیز کا کلچر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. کیوں بڑھتا جا رہا ہے؟ ہر گلی محلے میں اکیڈمی آ گئی, اس کو پتہ ہے کہ یار بچے آتے ہیں, بچوں نے پڑھنا ہے. اب یہی چیز جو ہے وہ پیرنٹس کے اوپر بھی افیکٹ کر گئی. پیرنٹس کو بھی اب یہی لگتا ہے کہ
پیرنٹس کو بھی شاید یہی لگتا ہے کہ جی اکیڈمی جو ہے وہی الٹیمیٹ سلوشن ہے میٹرک اور ایف ایس سی کی تیاری کرنے کے لیے، لیکن ایسا نہیں ہے. آپ کو ایک تھکا ہوا انسان بناتی ہے اکیڈمی اور صبح کالج اور اکیڈمی کا کمبینیشن. یا تو آپ کالج ہی نہ جائیں، ایک بچہ شام کی کلاسز لے رہا ہے، صرف اور صرف شام کی کلاسز لے رہا ہے، وہ اپنے شیڈیول کو اس طرح سے مینیج کر رہا ہے، تو دیٹس اٹ، وہ ٹھیک ہے. لیکن آپ کالج بھی جاتے ہیں، آپ اکیڈمی بھی جاتے ہیں، بیچ میں ٹریولنگ بھی اتنی کرتے ہیں، ٹریولنگ کر رہے ہیں، تو آپ کو اپنی سیلف اسٹڈی کے لیے ٹائم ہی نہیں ملے گا. سیلف اسٹڈی تو چھوڑیں، آپ کی صحت جو ہے وہ بری طرح سے افیکٹ ہوگی. جس ایج میں آپ کو اچھی نیوٹریشن لینی چاہیے، ایکسرسائز کرنی چاہیے، آپ کا جو ہے مائنڈ ساؤنڈ ہونا چاہیے، باڈی ساؤنڈ ہونی چاہیے، اس ایج میں آپ اپنے آپ کو رگڑا لگا رہے ہوتے ہیں، اور فضول کا رگڑا لگا رہے ہوتے ہیں بچوں. ابھی دیکھیں کنسیپٹس کو کلیئر کرنا شروع ہو، نوٹس بنائیں ابھی بھی.